سامنے کا ناظر اللہ پاک کے کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو سٹارٹ کر دیجیے. ابھی میرے سامنے ہے فلک شیر کی کبوتر, تو آپ کو جلدی سے دکھاؤں گا آج فلک شیر کی کبوتر, اس کے بعد آج پوری منڈی آپ کو دکھاؤں گا. تو چلتے ہیں فلک شیر کے کبوتر کی طرف. کیا حال چال ہے آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک ہے. یہ کتنے کا سبز؟ سبز ہے 600 روپے کا. یہ تین ہے, تین ہے ویور. 1800 روپے کے 1600 کا آپ کو مل سکتے ہیں. یہ پیلے شرازی, یہ 250 کا ہے, یہ پکے میں ہے. یہ 250 روپے کا, اتنا سا 1500 والا ان کو پکا لکوا ہے. اچھا لکوا ہوا ہے, اس لیے 250. ٹھیک ہے, وائٹ والے 2000 مانگ رہا ہوں, 1200 کا جوڑا ہے. میں 2000 مانگ رہے, 1200 کا فائنل. موبائل نمبر 0328 4727748. ویور ہم آ گئے ہیں کنگ آف کھال کے پاس. اب ہم ان کا نام چینج کر دیں گے, ہم رکھیں کنگ آف پشوری. تو کنگ آف گھاگرا دکھائیں, کون سا گھاگرا ہے؟ بہت ہی یونیک. ویور ہمیشہ کی طرح سب سے نایاب پرندہ لے کر آئے ہیں. ادھر ایک ہی کھول کے دکھائیں گے, کلر نہیں نظر آئے گا کہیں بھی آپ کو. ایسا بھی ہے, گوڈ ہو گیا جی, گوڈ ہو گیا. تھوڑی چھاؤں آ گئے. ان کی ہنسیاں دیکھیں, گانیاں ان کے گلے میں, پلکیں دیکھیں, نوکے دیکھیں. کتنے کا پیر ہے یہ 16000 روپے کا پیر ہے. وہ گھاگرے کا پیر ہے 16000 روپے کا, بہت خوبصورت ہے. اچھا یہ کیا کہلاتے ہیں پیلے پیلے رنگ؟ پیدائشی ہوتے ہیں, گاگرے کہتے ہیں ان کو. گاگرے ہو گئے, ہو گیا, بہت اعلیٰ نسل ہے. آج آپ دھوپ میں بیٹھے ہیں, آپ کو سردی لگ رہی ہے؟ صحیح ہو گیا. یہ پچوری کتنے کا دے رہے ہیں؟ یہ پچوری ہے 2500 روپے کا. یہ کیا والا کالا کیا چیز ہے؟ بڑی یونیک چیز لگ رہی ہے. ایسا ہی ہے شکل سے, تو بڑا اگریسو بھی لگ رہا. ویور پشوری آ گیا جی, آ گیا. اوے منہ ادھر کر, منہ ادھر کر, تیری میں ویڈیو بناوا. ساڑی تو مارکیٹ لب جاتی ہے. کتنے کا جی؟ یہ 6000. ویور یہ ہے 6000 روپے کا پشوری کا, گڈ ہو گیا. چلیے ویور یہ ہے اسیل. سچ پوچھو میں نے تو ایک کالا اسیل پہلی بار دیکھا. میں سے پہلے سینڈی سمجھنے لگا تھا. کتنے کا یہ؟ 1000 روپے کا پیس. وہ یہ 1000 روپے کا فائنل پیس. موبائل نمبر 0305-640-7736. گڈ ہو گیا. السلام علیکم چاچا. یہ پیلے بند ہے؟ یہ والے. اچھا وائٹ بار جار. کتنے کا جی؟ 3000 کا. یہ پچھلا شرازی 1500 کا چپ ہے. یہ کیا ہے اصیل میں؟ کون سا ہے یہ؟ اصیل گولڈن. یہ کتنے کا؟ 3000. اور یہ بھی 3000 روپے کا جوڑا. موبائل نمبر دیں چاچا. 3349-255. گڈ ہو گیا, شکریہ. ویور 10 روپے کا بڑا گلاس ہے, ہمیں بھی بنا دیں بڑا گلاس. فلم بنانے والا بھی آ گیا, 10 روپے گلاس. بڑا دے دیں دشمنوں کے خلاف, 10 کا بڑا گلاس. ایک بار پیئیں گے, بار بار پیئیں گے. دس از مائی آرڈر چیف آف پاکستان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ویور کنگ آف چڑا زندہ باد آ گئے ہیں ہمارے پاس. کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے. یہ چڑا کون سا ہے؟ ویور یہ ہے سوہن چڑا. کتنے کا دے رہے ہیں؟ 5000. سستا کیوں؟ پکے میں. اچھا ویور یہ پکے میں, یہ ہے 5000 روپے کا. یہ کیا چیز ہے؟ کون سا؟ ویور یہ ہے پیلا جڑا. یہ کتنے کا دے رہے ہیں؟ 7000. ویور یہ ہے 7000 روپے کا. کھال کتنے کا دے رہے ہیں؟ الفائی جوڑا ہے 8000 روپے. جو ہے کھال کا الفائی جوڑا ہے 8000 روپے کا. سر یہ پیلا کیا ہے؟ سر یہ چڑوں کی کراس ہے. یہ کتنے کا؟ 2500. ویور یہ ہے 2500 کا کیلا, یہ جوڑا تو یہ اکیلا 2500 روپے کا. موبائل نمبر دیں. 0300-78-77-77. شکریہ. ویور میرے چھوٹے چھوٹے ننے منے سبسکرائبر, کیسے ہو بچوں؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ دیکھتے ہو ویڈیو؟
कमेंट करते हो? कमेंट क्यों नहीं करते? मुझे जो जो कमेंट करता मुझे सारों के नाम याद है। गुड हो गया, आपने याद दिलाना है ना। तो व्यूवर इसी के साथ ना आज के इस वीडियो के साथ मुझे दें इजाज़त, मैं आपसे मिलूंगा इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।